अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट हाफिज़ अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं डिजिटल मल्टी मीडिया न्यूज़। तो नाज़रीन, मेरी आप सब लोगों से पहले गुजारिश है कि चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड और करंट अफेयर से रिलेटेड आपको यहाँ पर वीडियोस मिलेंगी। तो नाज़रीन, बात कर रहे थे हम जावेद चौधरी के शो की। जावेद चौधरी के शो पे मुनीर फारूक भी वहाँ पर आए थे, तो उन्होंने उससे सवाल किया कुछ इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। तो उन्होंने कहा भाई इस्टेब्लिशमेंट नाराज़ है क्योंकि तरमीम तो करवानी ही होगी। तरमीम क्यों करवानी है? मौलाना फजलुर रहमान का आप सब लोगों को पता है कि एक स्पीच की, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर चली हैं। उन्होंने कहा फ़िलहाल हुकूमत के बाद जो ऑप्शन है ना वो ख़त्म है, बाकी आगे की जो मज़ीद डिटेल है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ, पूरे लाइव टॉक शो में दिखाता हूँ कि भाईजान ऐसा क्या हुआ। आइए सुनते हैं पहले उनकी, फिर उस पर डिटेल में हम बात भी करेंगे। अच्छा मनीष साहब, फरमाइएगा, गवर्नमेंट ऑलमोस्ट मेरा ख्याल फ्लैट हो गई और इसमें गवर्नमेंट की सुबकी हुई है, लेकिन गवर्नमेंट इसके बावजूद शिकस्त नहीं मान रही। वो कह रहे हैं जी हमने कुछ अरसा डिले किया है और अल्टीमेटली हम इन तरामीम को करने में कामयाब हो जाएंगे। क्या गवर्नमेंट का जो चैप्टर है क्लोज हो गया है या फिर अभी है गेम के अंदर कहीं ना कहीं? सर बहुत शुक्रिया सर। मेरे ख्याल में तो ये अभी भी एफर्ट पूरी करेंगे और शायद थोड़ा सा को टोन डाउन वर्जन ले आए, क्योंकि एक ये भी ज़हन में रखिएगा, अभी आपने सुना होगा कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा कि आर्टिकल 8 में तब्दीली करने जा रहे हैं। जो मुसवदा हमारे पास आया है उसमें आर्टिकल 8 का जिक्र नहीं था। मैंने जो मुशीर हैं हुकूमत के बराए कानून व इंसाफ वजारत कानून के, उनसे पूछा बैरिस्टर अकील मलिक साहब से कि आर्टिकल 8 में कौन सी तरमीम कर रहे थे, तो उन्होंने कहा नहीं कोई नहीं कर रहे थे। इसका मतलब है इस ड्राफ्ट की कई कॉपीज थी, किसी में लिखा हुआ था किसी में नहीं लिखा हुआ, जो भी निकला सामने। इशू ये है कि ये अमेंडमेंट की तैयारी तो थी और अभी भी है, और ये लाएंगे तो सही, वज़ीर आज़म की वापसी के ऊपर लाएं, अक्टूबर के पहले हफ्ते में लाएं, लेकिन लाएंगे और कोशिश भी पूरी करेंगे कि ये मंजूर हो जाए। जहां तक मौलाना साहब की बात है, मौलाना साहब का अभी तक जो आखिरी खबरें आने तक मौलाना साहब ने किसी भी इस जगह पर मना नहीं किया कि मैं नहीं इसके साथ। वो सिर्फ जाहिर बात है हाँ भी नहीं की और इनकार भी नहीं किया। इनकार भी नहीं किया। अब जब आप इनकार नहीं करते तो उसका मकसद ये होता है कि आप बात करने के लिए तो तैयार हैं। अभी बात वो किस तरह से करते हैं, देखिए तहरीक इंसाफ के पास फ्रैंकली स्पीकिंग उन्हें देने के लिए इस वक्त सिवाय तसल्ली के और उनकी चाय के दाद के लिए आपने अच्छी मेहमान नवाजी की है, इसके अलावा तहरीक इंसाफ के पास नहीं कुछ भी नहीं। मनीषा, सेनेट की सीट्स हैं, अभी खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के इलेक्शन नहीं हुए। मौलाना 2 उम्मीदवार चाहते हैं, वहां से 2 सीट्स चाहते हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक है चीज जो वो दे सकते हैं उनको। देखिए मैं अर्ज करता हूँ कि देखिए जो मौलाना साहब, उनसे मौलाना साहब, अब मैं कैसे आपको, मौलाना साहब उससे कुछ बहुत ज्यादा चाहते हैं। मौलाना साहब तो इन प्रिंसिपली और बहुत सी चीजें चाहते हैं, और वो समझते हैं, वो एज अ मैटर ऑफ राइट चाहते हैं कि ये हमारे साथ एस्टेब्लिशमेंट ने हाथ किया और सारों ने अपने अपने मामला दुरुस्त कर लिए। यहाँ तो मामला दुरुस्त उसी तरफ चलना चाहिए था, गो के हमारे साथ एस्टेब्लिशमेंट ने और पीपल्स पार्टी और PMLN ने दगा किया, धोखा किया और हमारे साथ मामला को खराब किया। सेनेट की सीटों पर मौलाना साहब की आइडियली डील नहीं होगी तहरीक इंसाफ के साथ, और ना ही तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब को इतने अमेनेबल है इस आइडिया पे कि उनको देंगे। वो एक ट्रक की बत्ती जरूर है लेकिन उस पर होगा नहीं। जहां तक बात है आगे, जो मौलाना साहब को गारंटीज चाहिए वो सिर्फ शहबाज शरीफ साहब नहीं दे सकते, ना ही जनाब आसिफ जरदारी साहब दे सकते हैं। मौलाना साहब को गारंटीज और चाहिए। वो गारंटीज मौलाना साहब को कौन देगा वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं। अगर तो मौलाना साहब को वो गारंटीज मिल गई और गारंटीज के साथ परफॉर्मेंस भी मिली कि ठीक है जी ये गारंटी है लेकिन इसके साथ हम ये परफॉर्मेंस आपको दे रहे हैं कि हम ये कर भी रहे हैं, तो फिर तो शायद मौलाना साहब के साथ मामला सियासी इनके हल हो जाए। अदरवाइज तो ये मसला अपनी जगह मौजूद रहेगा, लेकिन गवर्नमेंट पीछे नहीं हटी क्योंकि गवर्नमेंट के पास ऑप्शन नहीं है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट इसको डिजर्ट कर दे और छोड़ दे जी के टू लेट इट डाई अ पेनफुल डेथ, ऐसा नहीं है। दे विल कम बैक, दे विल ट्राई टू टेबल इट अगेन और दे विल ट्राई देयर बेस्ट कि ये तरमीम पास हो जाए। ठीक हो गए। अच्छा मनीष साहब, अब देखिए ये जो मसवदा गवर्नमेंट का था ना, अब उसके अंदर बड़ी कंफ्यूजन आ रही है कि गवर्नमेंट का मसवदा था, बिलावल भुट्टो साहब जो है उन्होंने थोड़ी देर पहले इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा जी हमारा जो मसवदा था उसके अंदर कुछ और चीज़ें थी,
اور گورنمنٹ یہ چاہتی تھی کسی کو آؤٹ کرے, کسی کو ان رکھے, جبکہ ہم یہ نہیں چاہتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک سے زیادہ مسودے تھے, اور کوئی ایک ایسا مسودہ بھی تھا جس کے بارے میں اعظم وزیر طارق صاحب نے یہ کہا کہ ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں. تو یہ کنفیوژن کیا ہے پھر مسودوں کی؟ جو صاحب بات یہ ہے کہ یہ مسودہ اگر تو اس کی بیسکلی بات اونرشپ کی ہوتی ہے نا, کہ اونرشپ کہاں سے اس کی کوئی لے رہا ہے یا کوئی لے گا, یہ مسودہ کہاں سے آیا تھا, کس طریقے سے ٹیبل کیا جانا تھا, اس میں سینسٹیوٹیز, اب میں اوپنلی بات کرتے ہیں نا کہ اس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کیا سینسٹیوٹیز انوالوڈ ہیں. اگر ہیں تو اس میں کوئی بری بات بھی نہیں ہے, بات ہو سکتی ہے, قانون سازی بھی ہو سکتی ہے, آئین سازی بھی ہو سکتی ہے, لیکن کم از کم پتہ تو چلے حکومت نے یا تو اس کو, اگر نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ تھا تو کوئی سلیکٹ کمیٹی بنا کے دی, آپ کہیں جی کہ اچھا جی یہ آپ اس کو ان کیمرہ ہم آپ کو بریف کر دیتے ہیں کہ کیا امینڈمنٹ ہے. لیکن چلیں اگر آپ یہ نہیں کر رہے تو پھر دو کام آپ کریں. اگر آپ نے ترامیم لانی ہے, آپ سب میں ایک ہی ڈرافٹ ڈسٹریبیوٹ کر دیں اور کہیں جی یہ ترامیم ہے, اس کو میکسیمم ہم نے جی 5 دنوں میں ڈسکس کرنا ہے یا 1 ہفتے میں کرنا ہے, پھر ہم نے اس کے اوپر ووٹنگ کرنی ہے. چلو کوئی ایک چیز تو سرا کسی جگہ لگتا کہ گورنمنٹ نے کچھ کیا ہے. آپ اتوار کے روز ایک معذرت کے ساتھ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک تھیٹر سجا لیتے ہیں کہ ایک طرف قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا ہوا ہے, دوسری طرف سینٹ کا اجلاس بلایا ہوا ہے, کرنے آپ کو دونوں بات میں پروگ پڑ گئے ہیں, لیکن آپ نے بڑھ کے مروا دی کہ نہیں جی آج ہی اجلاس ہوگا, آج ہی اجلاس ہوگا. بعد میں آپ اپنی سیونگ گریس ڈھونڈ رہے ہیں کہ نہیں یہ تو ورکنگ پیپر تھا. ورکنگ پیپر نہیں تھا, ترامیم تھی, آپ نے کروانی تھی. مسئلہ یہ کہ آپ نے جن لوگوں کو لانا تھا آپ نے انہیں فار گرانٹیڈ لیا. مولانا صاحب کو بھی فار گرانٹیڈ لیا. مولانا صاحب کے پاس جب کامران مرتضیٰ صاحب گئے اور مولانا صاحب کو انہوں نے بریف کیا تو مولانا صاحب بھی اس کے اوپر اتنے ہی حیران ہوئے. پیپلز پارٹی کے دوست بھی حیران تھے بہت سی چیزوں کے اوپر. لیکن میں دوبارہ کہہ رہا ہوں گورنمنٹ کے پاس آپشن نہیں ہے, یہ کروانی پڑیں گی ان کو, بیکاز ان کا بہت بڑا سٹیک جڑا ہوا ہے بہت سے اینڈز کے اوپر ان تمام ترامیم سے, اور گورنمنٹ کے لیے یہ ایک ایگزسٹینشل مسئلہ ہے اور ان کے سروائیول کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہو گیا. منیسا یہ فرمائیے کہ سر یہ جو 21 سپٹمبر کا جلسہ ہے, آپ اسے 8 سپٹمبر کی ایکسٹینشن سمجھتے ہیں, یا آپ کا خیال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 20 سبق سیکھ گئی ہے اور اب جو ٹون ہے وہ ذرا لو ہوگی؟ دیکھیے جو صاحب مجھے تو مکمل خدشات ہیں. آئینی قانونی طور پر تو میں سب سے اگری کرتا ہوں, بالکل موقع ان کو ملنا چاہیے, تحریک انصاف کو ان کا حق ہے. لیکن پریکٹیکلی دیکھا جائے تو مجھے تو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ہی اجازت ان کی حکومت نہیں دے گی. دوسرا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت کا جو پنجاب چیپٹر ہے, یعنی مریم نواز شریف صاحبہ چیف ایگزیکٹو ہیں پنجاب کی, وہ اور جو اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کا موقف سمجھے کہ بالکل سنک ہوا ہے, ایک ہی ہے. مریم نواز شریف صاحبہ پاکستان تحریک انصاف کو ماضی میں بھی ایک دہشت گرد جماعت کہتی رہی ہیں. اب کیا مریم نواز شریف صاحبہ فار پریکٹیکل پرپسز انہیں جلسے کی اجازت اپنی حکومت سے دلوائیں گی؟ دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو پتا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا سینٹیمنٹ تحریک انصاف کے حوالے سے کیا ہے. تو مجھے تو کم از کم یہ جلسہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آتا. ہاں اگر انہوں نے اجازت دے بھی دی تو بس وہ ایسی ہوگی اجازت کے, بس اس سے تو نہ کرنا بہتر ہے. لیکن پھر دوسری طرف سے ریاکشن بھی تو آئے گا نا سر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, وہ خاموش تو نہیں بیٹھیں گے. اگر انہیں جلسہ نہیں کرنے دیں گے تو ظاہر ہے وہ پھر ہلڑ کریں گے. جب ہلڑ کریں گے تو گورنمنٹ کو پھر لاٹھی چارج کرنا پڑے گا. فائدہ کیا ہوا گورنمنٹ کا اس کو؟ بات یہ ہے چوہدری صاحب, آئیڈیلی تو یہی ہونا چاہیے کہ انہیں اجازت ملنی چاہیے اور وہ اپنا پاور شو جو بھی کرنا چاہتے ہیں کر لیں. لیکن اگر یہاں بیٹھ کر گنڈا پور صاحب آتے ہیں اور وہ وہی زبان استعمال کرتے ہیں, وہی سب, اس وقت بھی تو کسی نے نہیں سوچا تھا نا. ابھی عمیر نیازی صاحب ہمارے بھائی ہیں, یہ انہوں نے تو ایسی تقریر نہیں کی, گنڈا پور صاحب نے کی. لیکن اب اس وقت تو بھی کسی نے نہیں سوچا تھا. اگر یہاں بھی کچھ ایسی تقاریر ہو گئی, بڑے بڑے جو جوشیلے اور بھی لوگ موجود ہیں, تو پھر تو کام خراب ہو جائے گا, کہ پھر تو بڑا مسئلہ خراب ہو جائے گا. تو مجھے کم از کم پریکٹیکلی تو نظر نہیں آتا کہ جلسہ اتنی آسانی سے تحریک انصاف کا ہو پائے گا یہاں پہ. ٹھیک, میں تینوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں. خاصات یہاں پہ ہم نے چھوٹے نہیں ہے, اور بریک کے بعد اعزاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, سابق سفارتکار ہیں. مقبوضہ کشمیر میں 10 سال کے بعد صبح الیکشن ہو رہے ہیں, اس میں کشمیری 10 سال بعد اپنا ووٹ دے کے اپنا ایک موقف بیان کریں گے. وہ موقف کیا ہو سکتا ہے؟ چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی تو یار ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب لازمی کیجیے گا, کیونکہ یہاں پر آپ کو بہت ساری پولیٹیکل پارٹی سے ریلیٹڈ اور جتنے بھی انفارمیٹیو آپ کو یہیں سے ملیں گے. تب تک آپ حافظ عبداللہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.